تمام دیگر معاملات، تمام دیگر کیس بھی شک اور شبہ کا شکار ہیں. جو جج صاحب کا ایفیڈیوٹ ہے اگر آپ اس کو پڑھیں تو ان کے خلاف خود ہی چارج شیٹ، کسی کو کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہے. جو پورا انصاف کا نظام ہے اس کے بارے میں شک اور شبہ پیدا ہو گیا. تو آج سب سے بڑی ضرورت اس بات کی ہے کہ اعلیٰ عدلیہ اس معاملے کا نوٹس لے، کیونکہ آج جو ملک میں انصاف کے نظام کی ساکھ ہے، جو ملک میں انصاف کے نظام کا احترام ہے، جو ملک کے اندر انصاف کے نظام پر توقعات عوام کی ہیں، ان کو بحال کرنے کی ضرورت ہے. ہم سب ذمہ دار لوگ ہیں، ہم اپنی ریلیف کی بات نہیں کرتے، ہم اس سے کوئی سیاسی مقصد حاصل کرنا نہیں چاہتے. ہم ملک میں انصاف کے نظام پر پاکستان کے عوام کا اعتماد چاہتے ہیں جو بری طرح متاثر ہو چکا ہے.